بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. جہاں قرآن کی آیت کی تلاوت کی گئی، جہاں سورہ نحل سے پہلی آیت پڑھی گئی، وہاں دل سے یہ چاہتا ہے جہنیس کے سلام کے مسئلے سے شروع کروں. ہزاروں مرتبہ سلام پڑھنے والوں نے اس مسئلے کو پڑھا ہے، آج میری زبان سے سنیے. کبھی ہے ایمان زمان کھیتے ہیں، کبھی ہے ایمان میں زمان کھیتے ہیں، تصور میں تصویر ہے، تصور میں تصویر جان کھینچتے ہیں، جان جو مرئی نہیں، جو دکھائی نہ دے، تصور جو ظاہر نہ ہو. امام زمان کی کبھی کھینچی تو اس طرح سے کہ روح کا تصور کیا، جان کا تصور کیا، عقل کا تصور کیا، شعور باطن کا تصور کیا، اور اس طرح سے تصور میں تصویر جان کھینچتے ہیں. امام زمان کھینچتے ہیں کہ جہاں تصورات، جہاں تصورات تصدیق بن جائے، اور جہاں تصدیق اعلان کرے کہ تمت کلمت رب کا صدقا و عدلا، کہ رب کا کلمہ اور صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہو گئے، تو اس جس کو عدل کے ساتھ اگر کوئی تصدیق کرے تو اس کا تصور صحیح ہے. اور اس تصور میں میرانیس نے جو مسئلہ کہہ دیا، اس مسئلے پر اتنی طویل گفتگو کی جا سکتی ہے، اتنی طویل گفتگو کی جا سکتی ہے کہ جہاں سمجھنے والے حضرات سوالات کے جوابات دیتے دیتے حاضر ہو جائیں. جہاں یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ انسان صرف یہ آنکھ ہے، کہ انسان صرف یہ کان ہے، کہ انسان صرف یہ بابی البشرا پہچانت کے قابل چہرہ ہے، کہ انسان صرف یہ جسم ہے، کہ انسان صرف یہ وزن ہے، کہ انسان صرف یہ ہیکل ہے. کیوں کہا کہ اب مر گیا، حالانکہ وہی صورت ہے، وہی قتل ہے، وہی چہرہ ہے، وہی کام، وہی نام، وہی آم، وہی جسم، مگر گیا کیا چیز گئی، کیا چیز گئی؟ تو دیکھا آپ نے ظاہر پرستی خود اپنے لیے کام نہیں دیتی. ایک مشہور آپ سے بغداد کتاب آئی، اس نے اپنے تمام تجربات اس کتاب میں لکھے، بڑی قدیم کتاب ہے، کوئی تقریباً 30-35 سال پہلے کی لکھی ہوئی، اس نے عجیب واقعہ اس نے لکھا. محمد علی رخولانی نے لکھا کہ میں لندن میں تھا، اقبال کے طالب علمی کا زمانہ تھا، اقبال آئے، انہوں نے باتوں میں مجھ سے کہا کہ آپ کو لغت پر عبور ہے، مجھے اتنا بتلائیں کہ غریب سے کیا مانا. اقبال نے پوچھا محمد علی رخولانی سے کہ غریب کا کیا مانا ہے، ارشاد فرمایا غریب وہ جو سب سے فکر سے بلند ہو جائے. اقبال پر نے اس سے جو نظمیں لکھی، اس لفظ اس معنی کو سن کر کہ غریب وہ جو سب سے ذہین سے بلند ہو جائے، غریب وہ جو اجنبی ہو جائے، اسی لیے مسافر کو غریب کہتے ہیں کہ اجنبی ہے، کوئی پہچان نہیں سکتا. اور اسی مقام پہ اقبال نے اس لفظ کو استعمال کیا تھا، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان کا، نہایت اس کو حسین ابتدا ہے اسماعیل،
تو آپ نے دیکھا اس سب سے ذہن سے کسی اچھا کا بلند ہو جانا اس کی غرابت ہے, غرابت ہے, اس کی اجنبیت ہے, اور اس سے قابو پا لینا عقل کا جوہر ہے. عقل معنی کو تلاش کرتی ہے, عقل مفاہیم کو تلاش کرتی ہے, عقل اسرار کو ٹٹولتی ہے, عقل عقل چاہتی ہے کہ غیب کو دے, غیب کو دے. اور اگر اس غیب کو دیکھنے کی تمنا میں زندگی گزر جائے تو وہ ناکام زندگی نہیں, اس عقل کے اس غیب کے انتظار میں زندگی گزر جائے تو وہ بیکار زندگی نہیں, 1400 برس گزر گئے اور فقط یہی پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں الذین یؤمنون بالغیب. الف لام نون ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. ہر مسلمان یہ کہہ رہا ہے کہ غیب سے ایمان لازم ہے. پوچھو کسی مسلمان سے غیب کیا ہے, غیب سے ایمان لازم ہے. ایمان لانے والے وہ غیب کیا ہے, وہ غیب کیا ہے جو نظر سے اوجھل ہو, جو فکر سے بڑے ہو, جو عقل میں نہ آ سکے, جس کو فکر نہ پا سکے, جہاں نظر نہ جا سکے, جہاں کان اس کی آواز کو نہ سن سکے. یؤمنون بالغیب, غیب کا ایمان رکھنا لازم ہے. بالکل اسی طرح اس غیب کے لیے, اس غیب کے لیے بھی یہ لازم ہو جاتا ہے کہ اگر ایمان رکھنا لازم ہے تو اس غیب کو ذات واجب نے کسی شہود سے متصل کر رکھا ہے تاکہ شہود سمجھ میں آئے تو غیب پہ ایمان آئے. ساری دنیا کو غیب کی فکر ہے, وہ سہریہ ہو تو غیب کی فکر ہے, وہ لامذہب ہو تو غیب کی فکر ہے, روس والے کو غیب کی فکر ہے, امریکہ کو غیب کی فکر ہے, کہ وہاں کیا ہے. آپ نے دیکھا وہاں کیا ہے, تو اس لیے ہم سے یہ کہا گیا کہ یہ دنیا ابھی بیدار ہوگی بہت دنوں کے بعد, تم کو غیب سے ایمان رکھو, تم کو غیب سے ایمان رکھو. تو ایمان, ایمان غیب اور انتظار, انتظار لذت ہے, دوست کا انتظار لذت ہے, اور پھر ایسا انتظار کہ جہاں یہ دل کو یقین ہو, دل کو یقین ہو کہ فریب نہیں ہے. ہم آگے بڑھ گئے, یا دل کو یقین ہے کہ فریب نہیں ہے, آنا ہے, آئیں گے, آئیں اور آنا چاہیے. اگر یہ قرآن سے ہی ہے تو عطا امر اللہ, امر خدا آ گیا. سورہ نحل کی آئے کے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, عطا امر اللہ, امر خدا آ گیا. فلا تستعجلوا, جلدی نہ کرو. سبحانہ وتعالی عما یشرکون, اللہ بلند ہے, عرش اعلیٰ ہے, ہر اس شرک سے جو دنیا کر رہی ہے. ينزل الملائكه بالروح من امره على من يشاء من عباده, وہ نازل کرتا ہے ملائکہ کو روح قدس کے ساتھ اپنے جس بندے کو پسند کرتا ہے اس پر. انذر انه لا اله الا انا فاتقون, تاکہ یہ بندہ ڈرائے دنیا کو کہ ذات واجب ایک ہے, کسی سے ڈرنا چاہیے. تو آپ نے دیکھا یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ملک آ رہے ہیں روح کے ساتھ, پہاڑوں پر نہیں, خانہ کعبہ کی چھت پر نہیں, کسی مسجد پر نہیں, مگر آنا لازم ہے. جہاں شب قدر آئی وہ آئے. دنیا مسلمان اس شب قدر کو نہ پڑھے, اللہ کی لیلۃ القدر پورے کو نہ پڑھیں, اس لیے کہ تنزل الملائکہ والروح فیہا بإذن ربہم, ملائکہ اور روح اپنے رب کے ساتھ نازل ہوتے ہیں. نازل ہوتے ہیں تو کیوں پڑھتے ہیں اس کو, اس لیے کہ ملک بھی گئے روح بھی گئے. ملک بھی گئے روح بھی گئے, نازل ہو رہے ہیں یہ غیب والے,
جو ملک غائب ہے روح غائب ہے اب کس سے نازل ہو؟ جو غیب کا مرتبہ رکھتا ہوں، جو غیب سے تعلق رکھتا ہوں، ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں۔ اور پھر سورہ نحل نے کہا اللہ من یشاء من عباده، اپنے بندوں میں سے کس کو سن لیتا ہے، اور بندے پہ نہیں، انسان ہی پر نازل کرتا ہے ملک کو اور روح کو، مگر ہر انسان پہ نہیں۔ میں پوچھتا ہوں کوئی ہوگا نا وہ انسان، کوئی ہوگا وہ انسان جب سے ملک بھی آ رہے ہیں روح بھی آ رہی ہے، کوئی ہوگا؟ یعنی جس کو آپ طے کر لیں مگر ہوگا، اگر ہوگا تو نظر نہیں آ رہا ہے، جو نظر نہیں آئے وہ غائب ہے۔ اور اگر یہ سورہ قدر کی آیت مسلسل پڑھی جا رہی ہے، یہ سورہ نحل کی آیت مسلسل پڑھی جا رہی ہے، تو نزول ملک بھی ہے، نزول روح بھی ہے، اور کسی بندے پر ہے، کسی بندے پر ہے جو نظر نہیں آتا، کہیں ہوگا، روئے زمین پر کہیں ہوگا، کسی مقام پر ہوگا، اس کا بندہ ہے۔ اور جب اس کو منزل ملک کو منزل روح بنا دیا، تو آ کر ملائکہ اور روح کچھ پیغام لاتے ہوں گے، کچھ اسرار لے کر آتے ہوں گے، کچھ امور الہی کے ساتھ آتے ہوں گے۔ ذات واجب غائب، ذات واجب غائب، کس قدم سے چلے غائب، انبیاء آئے غائب، ملک غائب، روح القدس غائب۔ اب بس اتنا ہی حضور کہ ہم ہیں، اس لیے کہ باپ مر گئے، دادا مر گئے، پر دادا مر گئے، سب گئے، عالم غیب میں ہے، کہاں ہے نہیں معلوم، فقط اتنے کا انتظار ہم کو ہے کہ اب یہ سانس اٹھے پھر ہم گئے۔ تو حضور کتنا ہے، حضور کتنا ہے، بس کتنا، تو یہ سانس چل رہی ہے، ورنہ ماضی گئے، مستقبل گئے، گزشتہ گئے، آئندہ گئے۔ اس لیے میں نے بارہا آپ کو سنایا، تھی حکایت ہستی تو درمیان سے سن، نہ ابتدا کی قبر ہے نہ انتہا معلوم۔ آپ نے دیکھا کہ آپ نے اپنی ہستی کو تو درمیان سے دیکھا ہے، کیا ابتدا غائب ہے یا انتہا غائب ہے؟ اب بھی غائب پر ایمان نہیں، اب بھی غیب پر ایمان نہیں ہے۔ غلط اقدام نہ کرے، اپنے دین کو، اپنے عقیدے کو اپنے ہاتھوں میں تو زلزل نہ کرے۔ قرآن کے پڑھنے والے ان غیب کا انکار کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے والے ان امور غیب سے منکر ہو جاتے ہیں، نہیں ایسا نہیں، بلکہ جہاں مرنا اگر مسلم ہے تو سوال ہے منکر نکیر غیب ہے، جہاں مرنا اگر ہے تو برزخ غائب ہے، جہاں مرنا اگر ہے تو آواز سور غائب ہے، جہاں مرنا اگر ہے تو حشر غائب ہے، نصر غائب ہے، میزان غائب ہے، کوثر غائب ہے، فرات غائب ہے، جنت غائب ہے۔ اتنی ساری غائب کی چیزوں پر ایمان رکھنے والا ایک انسان ہے چالو کے پاس نہیں مانا۔ غائب کو نہ ماننے والوں پھر آنے والی زندگی کا خیال کیوں کرتے ہو؟ یہ حساب کی تیاری کیوں ہے؟ یہ مسجدوں میں بندگی کیوں ہے؟ یہ سب بیداریاں کیوں ہیں؟ حساب جب نہیں ہے تو اس لیے کہ جہاں حساب کا تصور ہے وہاں غیب بھی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ رضوان اور مالک جیسے فرشتے جو جنت و دوزخ کے نگراں ہوں گے وہ بھی غیب ہیں، اور پھر جنت کی نعمتیں غیب، اور پھر قرآن، قرآن مسلسل سب ہار دو قرآن دی، یا جنت کے تذکرے میں، یا جہنم کے تذکرے میں، یا قیامت کے تذکرے میں، چھوٹے چھوٹے سورے قرآن کے سب گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا الشمس كورت، واذا النجوم انكدرت، واذا الجبال سيرت۔ آئیے سورہ تمہاری میں سورہ تکویر، کیا سب گئے؟ کہ آفتاب ظہور ہو جائے گا، سارے مقدر ہو جائیں گے،
چاند اپنا نور کو کھو دے گا، آپ بہت سپڑے سپڑے ہو جائیں گے. ادھر کسار ہوگی طلب، ادھر وہی کی حسرت، پورا سورا ہر آیت پر ایک بیت کی نشاندہی کر رہا. اور پھر اسی سورے لقد رائی بکت علم دی، پیغمبر نے دیکھا اس وقت مبین پر اس کو، وہ ما ہوا علی غیب تزنین، وہ غیب پر بخیل نہیں ہے، جو غیب پر بکیل نہیں ہے، جو دیکھتا ہے کہہ دیتا ہے. اگر میرے ان جملوں پر آپ نے توجہ کی تو میں اس نئی وادی میں پہنچ گیا. مگر میں پھر سمجھاؤں آپ کو کہ یہ جملے کیوں بیان کیے. یعنی قرآن مجید کے جتنے سورے ہیں زبان پیغمبر سے نکلے کہ نہیں نکلے؟ اگر زبان پیغمبر سے نکلے تو ساری آیتیں غیب سے متعلق ہیں کہ نہیں؟ جو سور پھکے گا قیامت نہیں ہوگی، کتاب اس طرح سے لیا جائے گا تو جو کہنے والا بیٹھیا تھا، جو سورج سے آیت اتر رہی تھی سوچتا رہا تھا یا مشاہدہ کر رہا تھا. ارے مقام قاتم کو تو پہچانو، مقام قاتم کو تو پہچانو کہ تُس بلندی سے دیکھ رہا تھا. لقد رآه بالأفق المبين سے دیکھا، اپنے غیب سے بکیل نہیں ہے، جو غیب ہم نے دیا اس کو اسے بکیل یہ کہتا جا رہا ہے، سناتا جا رہا ہے. مکان و زمان کی قید سے بلند ہو کر جب منزل تلا پر پہنچا تو وہاں سے جنت کو بھی دیکھا، دوزخ کو بھی دیکھا، وہاں سے آواز کو بھی دیکھا، نظام کو بھی دیکھا، اور جس کے اپنے مشاہدے کو بیان کیا اس کے لیے شہید ہے، تمہارے لیے غیب ہے. علمی مراحل ہے یہاں کوئی عالم نگر ہے کہ وہ کسی لفظ کے معنی کو جان کر مطمئن ہے. آپ اس بات واجب کے مقابل میں پیغمبر ایک عبد ہے، مجبور ہے، اس کے علم کے مقابل میں کچھ نہیں ہے، مگر ہمارے مقابل میں سب کچھ ہے. یہ بہت غور سے، ہمارے مقابل میں سب کچھ ہے. اس کو تو سوچو تو پیغمبر کو تم اپنی نظر سے دیکھو، اپنی نظر سے دیکھو کہ سب کچھ ہے، اللہ کی نظر سے دیکھنے کی کوشش نہ کرو کہ غیب نہیں ہے. کاش یہ جملے کو آپ سمجھتے، کاش اس جملے کی آپ قدر کرتے، آج یہ بحث شروع ہوئی ہے کہ پیغمبر غیب جانتا ہے کہ نہیں. آپ یہ بحث کر سکتے ہیں اگر آپ اللہ کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، اگر آپ الہی نظر سے دیکھ رہے ہیں پیغمبر کو تو ظاہر ہے غیب نہیں ہے. مگر آپ بحثیت اس امتی کی اگر دیکھ رہے ہیں تو یہ سارا قرآن تو غیب ہے نا، جو کہہ رہا ہے غیب ہے. ذات واجب کی نگاہ سے یہاں کچھ نہیں ہے، اس لیے اپنی نظر سے دیکھو. جب مصلحت کا تقاضا ہوتا ہے تو اس وقت یہ کہتے ہیں ہماری طرح سے بشر ہے، جب مصلحت کا تقاضا ہوتا ہے تو اس وقت تو کہتے ہیں یہ تو ہماری طرح کھاتا پیتا ہے. تو بھائی اپنی ہی نظر سے دیکھو نا کہ تم یہ کہہ سکتے ہو، تم قیامت کے متعلق خود گفتگو کر سکتے ہو، تم مشرق کے متعلق، نظام کے متعلق، آراب کے متعلق خود کہہ سکتے ہو. جب نہیں کہہ سکتے تو اس سے مانا یہ ہے کہ غیب کا دینے والا وہ ہے، وہ غیب ہے. تو اس طرح سے پیغمبر کو غیب کا ہی ملا، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، غیب کا عالم کسی کو علم میں غیب نہیں دیتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضی نہ کر، رسولوں میں مرتضی کر کے علم غیب کیا، علم غیب کیا، منزل کمال عطا کی. یہ حقیقت محمدیہ اگر کسی مقام پر اس نور کو جو حصہ میں تقسیم بھی کیا تو اس لیے کیا کہ ایک حصہ دوسرے حصے کی حفاظت کرتا تھا. اس طرح سے حقیقت محمدیہ ہے، اب بتاؤ حقیقت محمدیہ ہے کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں؟
اے بسرا پردہ یثرب بقا، کون سے شد مشرق و مغرب خلا، اے وہ جس پر سلام کر رہے ہیں، اے وہ تو جس کا اذان نام لے رہے ہیں، وہ ہے کہ نہیں؟ ہے تو غائب ہے، ہے تو غائب ہے، یہی حقیقت جس کو پھر آنا ہے، یہی حقیقت ہے جس کو پھر آنا ہے، ممکن ہو رہے پھر آنے کی نصر پاک میں، وہ یہ جملہ میری زبان سے نکلا کہ وہاں نبوت کے لیے جب اعلان ولایت کا ہم کرتے ہیں، نئی محرم کی نئی تقریب، جب نبوت کی شہادت کے بعد ہم ولایت کی شہادت کا اعلان کرتے ہیں، تو اس لیے نہیں، اس لیے نہیں کہ کوئی اپنے نمائندے کو بتانا ہے، بلکہ اس لیے اعلان کر رہے ہیں، اس نبوت کے لیے محافظ ولایت ہے، اس لیے جب اشہد ان علی ولی اللہ کہا تو محافظ نبوت، اب یہ اشہد ان علی ولی اللہ سمبل ہے، اب یہ علامتیت ہے، اب نام علی ہے، لقب ولی ہے، نسبت اللہ سے ہے، مگر سنبھالی نہ میں، سنبھالی نہ میں، حسن کی امامت کے لیے بھی یہی سمبل ہے، حسین کی امامت کے لیے بھی یہی سمبل ہے، زین العابدین کی امامت کے لیے بھی یہی سمبل ہے، حضرت حجت کی امامت کے لیے بھی یہی سمبل ہے۔ آپ نے سنا سورت میں محمد ہجاوت میں علی، وہ آئے گا اسی نام کے ساتھ آئے گا جو نام پہلے کا تھا، مگر اسی تلوار کے ساتھ آئے گا جو علی کے ہاتھ میں تھا۔ جہاں ساری قوتیں ایک جگہ ہو جائیں، جہاں سارے معاصر، سارے آثار، سارے حجت، سارے سگائی ایک جگہ ہو جائیں، اور جب اتنی عزتوں کو لے کر ایک آنے والا آئے گا تو سنے گا، وہ سنے گا کہ دنیا سن نہیں سکتی، وہ دیکھے گا کہ دنیا دیکھ نہیں سکتی، وہ سمجھے گا کہ دنیا سمجھ نہیں سکتی، چلے گا تو زمین خود بخود راستہ طے کرے گی، ہٹے گا تو سب کو جبل ہٹ جائے، اور اس قوت الہی کا مظاہرہ کرتا ہوا آئے گا، اور ملک پکارتا ہوا آئے گا، جاؤ ہے تنظیم، دور تدبیر، دور اجتہاد، دور اجرا، دور تنظیم 1100 ہجری میں ختم ہوا، دور تدبیر 260 ہجری میں ختم ہوا، دور اجتہاد جاری ہے، دور اجرا کا انتظار ہے، ایک ڈسپیوٹ کرنے والے کا انتظار، اب وہ آئے گا، اب وہ آئے گا تو جب آئے گا دور اجتہاد نہ رہے گا، کسی کو فتوے کی اجازت نہیں ہوگی، کسی کو فتوے کی اجازت نہیں ہوگی، اس لیے کہ فتوا ظاہر عمل پر ہے، فتوا ظاہر عمل پر ہے، یہاں نماز پڑھنے کے بعد حکم ہوگا تو اس نماز کی جگہ اڑا دو، اس لیے کہ سلسلے میں تھا اور نیت میں تھی، وہاں آمال باطن پر ہوں گے، وہ احکام شریعت باطن پر چلیں گے، وہ نیتوں کا جاننے والا ہے، اس لیے دل کی باتوں کو سمجھ رہا ہے، اب بھی دل کو سنبھالو، اب بھی دل کو سنبھالو، کیوں اتنا آنے پا، کیوں کہا اتنا آنے پا، حالانکہ وہی کوئی مثال ہے، وہی سکراتوں کی سنبھال سے فائدہ ہوتا ہے، مگر گیا اس دور میں بھی دیدار کیا، دنیا دان کیا تو میں بھی بحر العلوم گھر میں بیٹھے ہوئے، کسی نے دخل داد کیا، گھبرا کے تھا قابل سے، ارے خدا کے لیے یہ حقہ ہٹا لے، سکتے سے آدمی سے حقہ ہٹا لے، اس نے کہا کہ حضرت بادشاہ آتا ہے تو آپ نہیں ہٹاتے، یہ کیا کر رہے ہیں، ہٹا لے، ہم ہمیں کو صحیح طور پر رکھیں، جرگانے ہو کے کھڑے بیٹھ گئے، دروازہ کھلا، کسی کا استقبال کیا اور کاموں سے وہ کچھ کرتے رہے، یہ سنتے رہے،
قادم کو ہٹا دیا. جب وہ چلے گئے قادم سے کہا نہ کہنا کون آیا تھا, نہ کہنا کون آیا تھا, میری زندگی تک نہ کہنا کون آیا. یہ اتفاق, یہ اتفاق دل ہے مقدس ارگدیل احمد تصویر فرما ہو رہے ہیں تصویر رہے ہیں اور اعتقاد کر کے زیارت کی فکر تو زیارت ہو جائے. یہ ایسا میں مشہور واقعہ یہ ہے کہ جلدی جلدی چلتے ہوئے نجف کو آتے ہوئے رتو میں پاؤں پھنس گئے, پاؤں سے جوتا نکل گیا, کپ سے نکل گیا. ٹھیک ہے کسی نے آہستہ سے یقین سے ان جوتے کو سیلا کر کے سامنے رکھا. مقدس بھائی احمد اردوی یہ وہ بھائی ہر حاضر کے پیچھے غائب ہے اور اسی لیے اقبال کو کہنا پڑا ہے وہی تیرے زمانے کا امام بڑا جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے, ہے وہی تیرے زمانے کا امام بڑا جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے. اگر آپ اس عقیدے کو پوری طرح نہ سمجھ سکے ہو تو میری ایک مطلب تمنا یہ ہے کہ پھر اقبال کو درشن درشن پڑھوں. یعنی جس مقام پر وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پوری قوم کو ایک فلسفی نے زندہ کر دیا, مردہ قوم کو, جرمنی کو جو تباہی کے قریب پہنچ چکا تھا, نیچے نے یہ کیسے دلایا کہ سپر مین آ رہا ہے, ایک انسان شامل آ رہا ہے, ہوشیار ہوشیار پوری قوم جاگ گئی, پوری قوم جاگ گئی. اقبال نے کہا مسجد فرنگی نے انداز فرنگی مہدی کے تصور سے کیا زندہ وطن کو. مسجد فرنگی نے انداز فرنگی مہدی کے تصور سے کیا زندہ وطن کو. نہ تصور سے وطن جیتا ہے, اگر ایمان ہو جائے تو قیامت تک جیے گے. میرے چلا مزید فرنگی نے باندھا کے فرنگی مہدی کے تصور سے کیا زندہ وطن کو. اس کے بعد کہتے ہیں معلوم کس کے لیے اور تم کہا اے تم جو ہے مہدی کے تخیل ہی سے دے گا, اے تم جو مہدی کے تخیل ہی سے دے گا محروم نرک آہوئے مسکی کے قطن کو, محروم نرک پتن کو. ہر آہو صاحب نافع نہیں ہوتا, اور جس کو نافع ہوتا ہے وہ اتنا رواں دواں رم خوردہ رہتا ہے کہ نظر میں نہیں آتا. محروم نرت آہو یا مسکی کا پتن کو اے وہ کہ مہدی کے تقیل ہی سے دے گا. جہاں بیگارگی کمال سے پیدا ہوئی وہاں نقص سوا اور کیا رہ جاتا ہے. آنے والے کا انتظار ہے اور اسی انتظار میں ہم جی رہے ہیں. خدا کرے کہ ہم اپنی صلاحیت کو کامل بنا سکیں. ہم نے کیوں کہا تھا, ہم نے اس لیے کہا تھا کہ محمد سمجھ میں آئے کہ تقریر کا آخری جملہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم محمد کو پہچانے. وہ محمد جو اول محمد ہو, جو آخر محمد ہو, جو ایسے محمد ہو, جو کوئی محمد ہو.